السلام علیکم. اس وقت ہم جو ہے دینا پہنچ چکے ہیں اور راول پنڈی سے صرف 85 کلومیٹر ہم پیچھے ہیں اور بائک ہی ہم ڈرائیونگ کرتے ہوئے آئے ہیں لاہور سے، کیونکہ پہلے تو ایک دو دن پہلے ہم نے کنفرم کیا تھا ٹرین کی ریزرویشن نہیں ہوئی تھی، کیونکہ دو دن بعد وہ کہہ رہے تھے کہ بائک بک ہوگی، اور پھر بھائی نے رات کو یہ فیصلہ کیا کہ ہم بائک پر ہی جو ہے ڈرائیونگ کریں گے. تو ابھی بس تھوڑا سا راستہ رہ گیا راول پنڈے کا، پھر اس کے بعد ہم نے اٹک جانا ہے، ایک گھنٹہ اور سفر رہ جائے گا. راستے میں ایک دفعہ ہم نے تقریباً ایک مرتبہ اسٹے کیا ہے، اب دوسرا اسٹے جو ہے ہم نے دینا میں اسٹے کیا ہے. تو بس 15-20 منٹ کی ریفریشمنٹ لینے کے بعد دوبارہ پھر ہم بائک ڈرائیو کرنا شروع کر دیں گے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں امید ہے کہ ہم کوئی 2 گھنٹے تک ہم اٹک پہنچ جائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. تو ابھی ایک اور اسٹے کریں گے ہم ناشتہ کرنے کے لیے،